बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपको फॉरेन वॉच प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। आज का मौजू है ड्रग टॉक्सिसिटी। क्या होती है दवा के मुज़र असरात, ये कैसे होते हैं, क्यों होते हैं, इसका सद्देबाब क्या है। देखा ये भी गया है कि दवा बहैसियत एक कीमियाई अज्जा का मरकब है। अब अगर दवा मरकब है तो उसका अपना किरदार क्या है, और अगर दवा ली जाए और तशख़ीस गलत हो जाए तो क्या होगा, अगर दवा में कमी कर दी जाए और ज़्यादती कर दी जाए तो क्या होगा, या उसके साथ साथ अगर मरीज़ गलत दवा ले ले तो किस तरह से उसका सद्देबाब होगा। हम अपनी जिस्म, अपनी सेहत को इन मुज़र असरात से कैसे पाक कर सकते हैं, कैसे प्रोटेक्शन दे सकते हैं, इन्हीं सारी सवालात, इन जवाबात को हम लेकर हाज़िर हुए हैं अपने इस प्रोग्राम में। और हमने मदऊ किया है आज उन मेहमान गिरामी का जिनका ताल्लुक़ उन दवा की टॉक्सिसिटी से है, मुज़र असरात से है, जो कि पेशेवराना डॉक्टर हैं। जी, मैं खुश आमदीद कहता हूँ आपको अपने प्रोग्राम में। और मेरे सीधे हाथ पर प्रोफेसर डॉक्टर कमर बारकज़ई हैं। ये क्लिनिकल फार्माकोलॉजिस्ट हैं और बहुत अरसे से तदरीस और क्लिनिक्स में काम कर रहे हैं। डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए। और उसके बाद सैयद अता रिज़वी साहब हैं, ये क्लिनिकल फार्मासिस्ट हैं और डॉक्टर्स के साथ राउंड्स पे भी होते हैं, तदरीस का काम भी अदा कर रहे हैं और रिसर्च भी करते हैं। तो आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया कि आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए, और इंशाअल्लाह हम आपके जवाबात से मुस्तफ़ीद होंगे। तो मैं प्रोग्राम से शुरू करता हूँ और सिलसिला इस तरह शुरू करता हूँ कि डॉक्टर साहब ये बताइए कि ये जो लफ्ज़ मुज़र असरात, ड्रग टॉक्सिसिटी, इसकी क्या मुराद है? देखें, दवा जो है वो किसी भी मर्ज़ के ठीक होने के लिए इस्तेमाल होती है। डॉक्टर दवा तजवीज़ करता है, मरीज़ दवा लेकर जाता है जी, और डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक जी इस्तेमाल करता है। जी आज से 500 साल पहले एक फिजिशियन थे, पार्सिलियस, जी जिन्होंने ये कहा था कि हर दवा जहर होती है, ये दवा की मिकदार फ़ैसला करती है कि ये फ़ायदेमंद है या मुज़र है। जी तो सबसे बड़ी अहमियत दवा के मिकदार पर है। जी अगर मरीज़ अपने तौर पर दवा इस्तेमाल करता है, अगर कम इस्तेमाल करेगा तो उसको फ़ायदा नहीं होगा, अगर थोड़ी सी भी ज़्यादा दवा इस्तेमाल करेगा तो उससे मुज़र असरात हो सकते हैं। आपने बहुत अच्छा बताया ये बात, लेकिन अब उसमें एक तयन करना कि कम मिक़दार में और ज़्यादा मिक़दार में इसका जो मेन फ़ायदा है वो और फ़ायदा नहीं है, वो किस तरीके से आप उसको हर हाल असेस कर सकते हैं? में मरीज़ को डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक अमल करना चाहिए। जी बाज़ लोग दवा लेकर जाते हैं जी और सोचते हैं कि मैं 2 के बजाय 1 गोली ले लूँ जी जी तो मेरी दवा ज़्यादा चल जाएगी, और मैं हो सकता है दवा वैसे भी नुकसान, 2 गोलियाँ मुझे नुकसान जी करें, जी जी तो मैं क्यों ना 1 गोली इस्तेमाल करूँ। जी बाज़ लोग ज़्यादा दवा इस तरह से इस्तेमाल कर लेते हैं कि सबसे पहली बात यह है कि दवा का वक्त भूल जाते हैं। जी मिसाल के तौर पे सुबह उन्होंने नाश्ते पर जी दवा लेनी है, जी उन्होंने दवा ली या न ली वो भूल जाते हैं, और कुछ ही देर के बाद अचानक कहते हैं कि ये मुझे याद नहीं है, और एक दवा का वज़न और ले लेते हैं। जी। तो आप देख लीजिए कि दवा जो क्या फ़ायदा ये कर सही रही, है, क्या ये सही है कि वो ले लेते हैं जी और हाँ, फिर वो डबल डोज हो जाती जी है डबल और डोज, खून में उस दवा की ज़रूरत नहीं है? तो आप क्या उस जी पर आप क्या कहना अब चाहेंगे उस दवा पर? की मिकदार खून में बढ़ गई, जी उसके जो भी असरात थे वो दुगने हो गए, जी जितने होने चाहिए थे जी वो दुगने हो गए। जी वो अगर एक ही डोज़ रिपीट हुआ है तो इतनी कोई खातर ख़वा उसमें मरीज़ के तबीयत में तब्दीली नहीं आती, जी लेकिन अगर ये अमल 2-3 बार दोहरा लिया जाए जी। तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि एक दवा की बहुत ज़्यादा मिक़दार खून में आप क्या गर्दिश पैगाम करना। देना चाहते हैं? लोग देख रहे हैं आपको और वो ज़ाहिर बात है सुन भी रहे हैं आपको, कि देख रहे हैं कि आप किस तरीके से दवा की टॉक्सिसिटी के मुतालिक बता रहे हैं, मुज़र असरात। आप क्या पैगाम देना चाहते हैं सबसे इस सिलसिले पहली में? बात मैं मरीज़ों से ये कहूँगा कि डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक दवा कम या ज़्यादा न करें, जी बग़ैर मशवरे के किसी सूरत से भी जी दवा ज़्यादा न करें। जी दूसरा जो बहुत ही ज़रूरी बात याद करने की ये है कि घर में बच्चे होते हैं, जी
ان کو دوا کا کچھ پتہ نہیں ہوتا, ان کو کوئی بھی چیز نظر آتی ہے وہ اس کو استعمال کر لیتے ہیں. اب بڑے آدمی کا اگر وزن, دوا کا وزن, ایک چھوٹا بچہ 1 سال کا یا 2 سال کا استعمال کر لے تو وہی دوا جو بڑے آدمی میں فائدہ کر رہی تھی وہ چھوٹے بچے میں مضر اثرات پیدا کر سکتی ہے. آپ نے بہت اچھی بتائی بات یہ, اور حقیقت میں یہ لوگ سننا بھی چاہیں گے آپ سے. لیکن اب مسئلہ یہ ہو رہا ہے ڈاکٹر صاحب کہ ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ جو مضر اثرات ہیں وہ کئی قسم کے ہوتے ہیں. تو میں چاہوں گا آپ بتائیے, کیونکہ آپ ڈاکٹرز کے ساتھ راؤنڈز پہ بھی ہوتے ہیں اور آپ کیسز بھی دیکھتے ہیں اسپتالوں میں اور تدریس بھی دیکھ رہے ہیں, آپ پڑھا رہے ہیں. تو آپ کیا کہنا چاہیں گے جو ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ بھئی یہ مضر اثرات ہوتے ہیں اور ڈوز ڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں, ڈوز نہیں ہوگی, کم ہوگی, مسئلے ہو جائیں گے. تو کتنے ٹائپ کی آپ سمجھتے ہیں ٹاکسیسٹی ہو سکتی ہے؟ ڈاکٹر صاحب اس میں ریزن یہ ہے کہ سب سے پہلے تو ڈرگ ٹاکسیسٹی, جیسے ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ ایکچوئل ہے کیا چیز. ڈرگ ٹاکسیسٹی سے مراد یہ ہے کہ جیسے کہ نام ظاہر کر رہا ہے کہ وہ ڈرگس, وہ دوائیں جو ہم اپنے فائدے کے لیے کسی ڈیزیز کے ٹریٹمنٹ کے لیے بنا رہے ہیں وہ ٹاکسک ہو جاتی ہیں. اب وہ کیوں ہو جاتی ہیں, اس کا صرف ریزن یہ ہے کہ اس کو ہم انٹینشنلی یا ان انٹینشنلی اس کا ہم مس یوز کر رہے ہیں. اس کی ٹاکسیسٹیز جو ہیں وہ جو اس کے مضر اثرات ہیں وہ ڈیپینڈ کرتے ہیں کہ کون سی ڈرگس زیادہ لی گئی. اس میں آپ کا جو ہے نیورولوجیکل ڈس آرڈرز بھی ہو سکتے ہیں کہ سیزرس ٹائپ آف سارٹ آف ڈیزیز ہیں, کنورجنس ہیں, ہیلوسینیشن ہے, اس قسم کے ریئیکشنز جو ہیں وہ ڈفرینٹ ڈرگ سے آ سکتے ہیں. کچھ ڈرگز جو ہیں وہ خاص طور پر گیسٹرو انٹسٹائنل ڈسٹربنس یا ٹاکسیسٹی کریٹ کر سکتی ہیں, جن میں آپ کا السر پروڈیوسنگ ہے یا بلیڈنگ بڑھ جاتی ہے. اس کے علاوہ کچھ ڈرگز ہارٹ پر جو ہے وہ افیکٹ کرتی ہیں, جن میں آپ کا کیا کہتے ہیں ایریتھمیا ہو سکتا ہے یا ہارٹ فیلیئرز بھی بہت زیادہ جو ہے اگر ڈرگس کی ٹاکسیسٹی پروڈیوس ہے تو وہ ڈفرینٹ ڈرگز جو ہیں وہ ڈفرینٹ ٹائپس آف ٹاکسیسٹی پروڈیوس کر سکتی ہیں. جی, تو اس کے علاوہ کچھ کہنا چاہیں گے, یا میں پھر ڈاکٹر صاحب سے پوچھوں کہ اگر یہ دوائیں مضر اثرات پیدا کرتی ہیں تو کیا ہر دوا مضر اثرات پیدا کرتی ہے؟ کچھ سیف بھی ہیں, مبرہ ہیں ان چیزوں سے؟ قدرت نے انسان کو ایک بڑا قدرتی ڈیفینسو نظام عطا کیا ہے. آپ دیکھتے ہوں گے کہ سب سے پہلے جو مضر اثر ظاہر ہوتا ہے وہ ایسا ہوتا ہے کہ آدمی کو فوراً پتہ چل جاتا ہے کہ دوا جو ہے وہ اس نے اثر کرنا شروع کر دیا یا غلط لے لی. وہ ہے کہ طبیعت کا متلانا اور الٹی ہونا. بہت ساری دواؤں کا پہلا مضر اثر جو ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ طبیعت متلانا شروع ہو جاتی ہے اور انسان الٹی کر دیتا ہے. وہ بھی ایک بڑی کیفیت جو ہے ایک انسان کو بڑی انکمفرٹیبل کر دیتی ہے. اس کے بعد جیسے ہی دوا, ابھی اس کا مطلب ہے کہ ابھی اس دوا جو ہے وہ نظام میں جذب نہیں ہوئی, وہ معدے میں ہی موجود ہے, جس کی وجہ سے انسان کو جو ہے نوزیا اور وامٹنگ ہو رہی ہے. اس صورت میں اگر وہ الٹی کرتا ہے یا گیسٹرک لیور جسے کہا جاتا ہے اگر کرتا ہے تو یہ ایڈوائزبل ہے کیا یہ نہیں ہے؟ یہ ایک ایسا لیول ہے کہ اگر اس وقت کسی بھی ڈاکٹر کو اگر مشورہ کر لیا جائے تو سب سے پہلے تجویز ڈاکٹر یہ کہے گا کہ بھائی کوشش کر کے اس دوا کو آپ نکالو, مزید الٹی کر کے نکال دیں. دوسرا, ہمارے مطالعے میں بہت ساری چیزیں آئی ہیں. ایک چیز ہوتی ہے جس کو آپ کہتے ہیں یونیورسل اینٹیڈوٹ. وہ کسی بھی دوا کی ٹاکسیسٹی کے لیے, مضر اثر کو زائل کرنے کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے اس صورت میں جبکہ وہ دوا ابھی معدے میں موجود ہے. اس کو ہم کہتے ہیں ایکٹیویٹڈ چارکول, جو کہ ایک کوئلے کی ایک قسم ہوتی ہے جس میں جذب کرنے کی خصوصیت ہوتی ہے. جیسے ہی آپ وہ دوا وہ چارکول کسی مریض کو دیں گے جو دوا کے اثر میں ہے, دوا جو ہے اس میں جذب ہو جائے گی, تو اس دوا کو خون میں پہنچنے سے روکا جا سکتا ہے اس لیول پر. یہ ایک طریقہ ہے, اور بھی طریقے ہوں گے حقیقت میں. جیسے ہی دوا جو ہے اگر خون میں شامل ہو گئی ہے, اب اس کے سب سے پہلے جو دوا ہے وہ اپنے ٹارگٹ آرگن کی طرف رخ کرتی ہے. مثال کے طور پر اگر دوا کا اثر برین پر ہے, ایسی کوئی دوا ہے جو خواب آور دوا ہے, تو سب سے پہلے انسان پر جو ہے غنودگی طاری ہونا شروع ہو جائے گی, اور غنودگی کے بعد پھر انسان اپنے حوث میں اپنے اس میں نہیں رہتا, اور اس کی وجہ سے اور بہت ساری چیزیں, مثلا پہلے تو اتنی غنودگی ہوتی ہے کہ اگر آپ اس کو جھنجھوڑیں تو وہ جواب دے گا. جیسے جیسے دوا کا اثر بڑھتا جاتا ہے یہ
اس کے جو عمل ہے رسپونڈ کرنے کا وہ کم ہوتا جاتا ہے. جی. ایک وقت یہ آتا ہے کہ اس کو کتنا ہی آپ اٹھائیں جی. تو وہ اٹھے گا نہیں. شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کا. میں تھوڑا سا بریک کا ٹائم ہو رہا ہے, میں پھر آپ کی طرف سوال کی طرف آؤں گا. جی ناظرین, آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ دوا کے مضر اثرات کہاں تک پھیل سکتے ہیں, اور میں اس کے ساتھ ساتھ پھر ایک سوال یہ بھی کروں گا اس پروگرام کے بعد سلسلے میں کہ اشیاء خوردنوش کیا مضر اثرات پیدا کر سکتی ہیں. ہمارے ساتھ رہیے گا ایک چھوٹی بریک کے بعد.